چلتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کی طرف. آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ رنگت گوری کرنے کے لیے آپ کیا چیز استعمال کریں جس سے آپ کا رنگ دنوں میں گورا ہو جائے. کیونکہ رنگت گوری کرنی آج کل ہر کسی کا خواب ہے, چاہے وہ مرد حضرات ہیں چاہے وہ خواتین ہیں. ویسے تو عام طور پر کہا جاتا ہے کہ خواتین کو اس چیز کا کریز ہوتا ہے, لیکن آج کل یہ چیز مردوں میں بھی پائی جاتی ہے کہ وہ بھی اپنا رنگ جلدی سے سفید کرنا چاہتے ہیں اور گورا کرنا چاہتے ہیں. موسٹلی ہم لوگوں کا ٹائم, کیونکہ اسکول کالجز میں یا پھر اگر ہم جاب میں ہیں, چاہے وہ لیڈیز ہیں یا پھر وہ مرد حضرات ہیں, تو باہر گزرتا ہے اور تپش کی وجہ سے ہمارا رنگ یا تو مرجھا جاتا ہے یا پھر سیاہ ہو جاتا ہے. ہماری اسکن جو ہے فیس کی یا ہاتھوں کی وہ جھلس جاتی ہے اور وہ آہستہ آہستہ بلیک ہونا شروع ہو جاتی ہے, جو کہ ہمیں خود بھی اچھی نہیں لگتی. سو اس چیز سے بچنے کے لیے آپ یا تو آپ سن بلاک وغیرہ یوز کر سکتے ہیں یا آپ کیپس اور سن گلاسز یوز کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی اچھا سا ٹوٹکا بتاؤں گی جس کو استعمال کر کے آپ اپنی رنگت صاف کر سکتے ہیں, دنوں میں گوری کر سکتے ہیں. نہ صرف آپ اپنی کلر جو آپ کا اپنا ایکچوئل کلر ہے اس کو بحال کر سکتے ہیں, بلکہ اس کو بھی مزید انہینس کر سکتے ہیں, اس کے کلر ٹون کو آپ لائٹ کر سکتے ہیں. تو یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے, اس کو استعمال کر کے آپ کو انشاءاللہ بہت جلدی فرق محسوس ہوگا اور آپ واقعی مان جائیں گے کہ کوئی نسخہ بتایا تھا. آپ نے کیا کرنا ہے اس نسخے کے لیے, سب سے پہلے آپ نے لینا ہے ایک امرود جو کہ بہت ہی پکا ہوا ہو, یعنی کہ جو سافٹ ہو گیا ہوتا ہے. ایک تو ہوتا ہے گرین امرود, آپ نے گرین والا نہیں لینا جو یلو ہو گیا ہوتا ہے, جو تھوڑا پک جاتا ہے زیادہ, جو سافٹ ہو جاتا ہے. آپ نے لینا ہے وہ ایک امرود اور اس کا آپ نے گودا نکال لینا ہے, دو سے تین چمچ آپ نے لینا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, جو کھانے والا سوڈا ہوتا ہے کہ میٹھا سوڈا جس کو آپ بیکنگ سوڈا بھی کہتے ہیں, وہ آپ نے ڈالنا ہے ایک چمچ. اور اس میں آپ نے ڈالنا ہے سوکھا دودھ, سوکھا دودھ جو کہ ہم موسٹلی اپنی چائے وغیرہ میں یوز کرتے ہیں. آپ کوئی بھی کسی بھی قسم کا کسی بھی کمپنی کا آپ سوکھا دودھ لے لیں. آپ نے ان تینوں چیزوں کو مکس کر کے اچھی طرح سے ایک اچھا سا ماسک بنا لینا ہے, ایک اچھی سی پیسٹ بنا لینی ہے, اور آپ نے یہ اپنے پورے فیس پر اپلائی کرنا ہے اور اس کو 15-20 منٹ آپ نے اپنے چہرے پر لگا رہنے دینا ہے. آپ اس کو ویک میں دو بار استعمال کر سکتے ہیں اور کچھ ویکس آپ نے اس کو لگاتار استعمال کرنا ہے, اس سے آپ کی رنگت نکھری نکھری اور گوری ہو جائے گی. جیسا کہ میں آپ کو ہر دفعہ بتاتی ہوں کہ کوئی بھی ٹوٹکا استعمال کرنا ہے یا کوئی بھی اگر آپ چیز یوز کر رہے ہیں اپنی, چاہے وہ سکن کے لیے یا آپ اپنے بالوں کے لیے, تو اس کو ایک ہی دفعہ استعمال کر کے چھوڑ دینے سے آپ کو رزلٹ نہیں ملیں گے. جب تک آپ اس کا مسلسل اپنی روٹین میں استعمال نہیں کریں گے تو آپ کو رزلٹس نہیں ملیں گے. کچھ ہی ویکس کے استعمال سے آپ کو انشاءاللہ فرق محسوس ہوگا اور آپ کو اپنی رنگت میں تبدیلی نظر آئے گی. آپ کو اپنی سکن ٹون پہلے سے زیادہ لائٹ ہوتی نظر آئے گی, یعنی کہ آپ کو اپنا رنگ صاف ہوتا نظر آئے گا اور گورا ہوتا نظر آئے گا. بہتر ہے کہ آپ دیسی ٹوٹکے استعمال کریں بجائے اس کے کہ آپ بازاری کریمیں اور کیمیکل والی چیزیں یوز کریں. جیسا کہ میں آپ کو پہلے بھی اپنی کافی ویڈیوز میں بتا چکی ہوں کہ بازاری چیزیں یا کیمیکل چیزیں یا کیمیکل والی چیزیں آپ جب یوز کرتے ہیں تو وہ آپ کو فوری رزلٹ دیتی ہیں, لیکن وہ آپ کو سائڈ افیکٹس دیتی ہیں یا آپ کو کوئی نہ کوئی اس کا ڈیمیجز ہو جاتے ہیں آپ کی اسکن پہ. سو یہ ایسی چیزیں ہیں, نیچرل چیزیں ہیں جن کو استعمال کر کے آپ اس طرح کے ڈیمیجز سے یا اس طرح کے آپ انفیکشن سے یا کسی بھی قسم کے سائڈ افیکٹس سے بچ سکتے ہیں. یہ آج میں نے آپ کو بہت ہی آسان اور سستی سی چیز بتائی ہے. امرود کیونکہ سیزن میں ہے اور بہت ہی آپ کو سستی پرائز میں مل جائے گا, بہت ہی کم پرائز میں, اور ہم کیونکہ عام روٹین میں فروٹ وغیرہ یوز کرتے ہیں تو سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کوئی فروٹ یا جیسے اگر ہم امرود یوز کر رہے ہیں اپنے گھر میں تو وہ ایک دو دن پڑا رہنے سے بہت زیادہ وہ سافٹ ہو جاتے ہیں اور ہم اس کو اٹھا کے پھینک دیتے ہیں. تو بجائے اس کے ہم اس کو اٹھا کے پھینک دیں, ہمارے پیسے بھی ویسٹ ہوں, تو ہم اس کو اس طرح سے اپنے یوز میں لا سکتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اس ماسک کو ضرور اپلائی کریں, ضرور اس کو استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت جلدی فرق ملے گا. سو فرینڈ, یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے ضرور اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے,
اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ ویڈیو میں آپ کو میں رنگ گورا کرنے کی زبردست